बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सलाम अलैकुम। आज एक ऐसी दास्तान हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे जिसको सुनने के बाद यकीनन हम भी अपने आप से सवाल पूछेंगे कि हमारी आक़िबत तो कहीं ख़राब नहीं हो रही है। जी हाँ, ये दास्तान है तीन भाइयों की। तफसीर रूहुल बयान में इस दास्तान को जगह दी गई है। बहुत पुराने ज़माने की बात है, जब लाउड स्पीकर वगैरह का ज़माना नहीं था और मस्जिद पर जो एक बुलंद मकाम होता था उस पर जाकर के मुअज्जिन अजान दिया करता था। ये जो तीन भाई थे जिनके बारे में ये दास्तान है, इन तीनों भाइयों में जो सबसे बड़ा भाई था वो मस्जिद के मीनार पर जाकर के, बुलंद मकाम पर जाकर के वहाँ से अजान दिया करता था। तकरीबन 10 साल तक उसने अजान कही, अजान दी या खिदमत अंजाम दिया। लेकिन जब उसके मरने का वक्त करीब था तो जो तीसरे नंबर का भाई था उसने सोचा कि इनकी जांकनी में ज़रा आसानी हो जाए, लिहाजा सूरह यासीन उठाकर पढ़ने लगा। लेकिन जैसे ही इस भाई ने सूरह यासीन पढ़ना चाहा और पढ़ना शुरू ही किया था कि इस बड़े भाई ने, कि जिसने 10 सालों तक मस्जिद के मीनार पर जाकर के अजान कही थी, उसने मना कर दिया कि सूरह यासीन मत पढ़ो। अब इस भाई को बड़ा ताज्जुब हुआ, आखिर क्या वजह है ऐसा इंसान की जिसने 10 साल तक मुसलसल अजान कही हो, मस्जिद के मीनार पर जाकर के लोगों को बेदार किया हो, मस्जिद की तरफ बुलाया हो, वो आज मर रहा है और सूरह यासीन पढ़ने से मना कर रहा है। ये क्या हुआ कि इनकी मौत जो है वो ईमान पर नहीं आई। बहुत परेशान था। बहरहाल परेशानी का कोई हल नहीं मिल रहा था। भाई इस दुनिया से रुखसत हो चुका था। अब ये जिम्मेदारी अजान देने वाली अब दूसरे भाई के कंधे पर आ गई। दूसरे भाई ने भी मस्जिद की मीनारे पर जाया करता था और वहां से जाकर के अजान दिया करता था, क्योंकि मस्जिद का मीनार काफी बुलंदी पर था। जब इस भाई का भी इंतकाल होने लगा तो यही तीसरे नंबर का भाई, इसने फिर से सूरह यासीन की तिलावत करना चाही, इसने भी मना कर दिया, सूरह यासीन की तिलावत मत करो। यानी इस दुनिया से दो भाई ऐसे आलम में रुखसत हुए कि बेईमान रुखसत हुए। उनका ईमान रुखसत हो चुका था इनके रुखसत होने से पहले। अब ये काफी परेशान भाई, आखिर क्या वजह है, आखिर क्या वजह है, आखिर क्या वजह है कि ये हमारे दो भाई जो मुसलसल कई सालों तक मस्जिद के मीनार पर जाकर के लोगों को अजान की दावत देते थे, नमाज की दावत देते थे और लोग आकर के मस्जिद में नमाज पढ़ते थे, आखिर क्या वजह है कि बेईमान इस दुनिया से रुखसत हो रहे, सूरह यासीन नहीं पढ़ने दे रहे। इसी कश्मकश में कई दिन गुजर गया। अब बस्ती वाले लोग इस छोटे भाई के पास आए कुछ दिनों के बाद कि आपके दो भाइयों ने कई साल से एक खिदमत अंजाम दी है, लिहाजा हम चाहते हैं कि इस जिम्मेदारी को आप भी अपने कांधों पर ले लें और आप भी मस्जिद के मीनार पर जाकर के अजान दिया करें। इस तीसरे भाई ने जैसे ही ये सुना, मस्जिद, मीनार, अजान, खौफजदा हो गया, लरजने लगा। कहा नहीं, मैं अजान नहीं कहूँगा, मैं मस्जिद की मीनार पर जाकर के अजान नहीं कहूँगा। लोगों ने कहा कि हम तुम्हें कुछ इजाफी रकम देंगे इसके लिए, तुम इस जिम्मेदारी को कबूल कर लो। उसने कहा हरगिज़ मुझसे ऐसा नहीं हो सकता कि मैं मस्जिद की मीनार पर जाकर के अजान कहूँ। लोगों को फिर बड़ा ताज्जुब हुआ कि इसके दो भाई ऐसे कि दोनों जाकर के मस्जिद की मीनार पर अजान दिया करते थे और ये तीसरा भाई इससे कहा जा रहा है तो ये इनकार कर रहा, मना कर रहा है। लोगों ने पूछा भाई क्या बात है, आपके दो भाइयों ने कई सालों तक यह खिदमत अंजाम दी, लिहाजा हम चाहते हैं कि आप इसी खिदमत को अंजाम दीजिए। उसने कहा मैं मस्जिद के मीनार पर जाकर के तो अजान नहीं कहूँगा। लोगों ने सबब पूछा क्या वजह है। अब उसने दास्तान सुनाई। कहा 10 साल तक मेरे भाई ने मस्जिद की मीनार पर जाके अजान कही, लेकिन जब मरने लगा, जाकनी का आलम हुआ, सूरह यासीन में पढ़ना चाहता था, मेरे भाई ने मना कर दिया और बेईमान इस दुनिया से रुखसत हुआ। और उसी तरह से जब मेरा दूसरा भाई, जिसने भी कई साल तक मस्जिद की मीनार पर जाकर के अजान कही, जब वो भी मरने लगा तो मैंने सूरह यासीन की तिलावत करना चाही तो उसने भी मना किया।
میں بڑے کشمکش میں رہا، آخر وجہ کیا ہے کہ میرے ان دو بھائیوں کی آخری وقت کی رخصتی اس طرح سے ہے کہ وہ قرآن مجید کی تلاوت نہیں کرنے دے رہے، منع کر رہے ہیں۔ ایک رات میں سویا، اب یہ تیسرا بھائی داستان سنا رہا ہے۔ ایک رات ایسی آئی کہ میں سویا اور میں نے خواب میں اپنے بڑے بھائی کو دیکھا۔ تو جیسے ہی میں نے ان کو دیکھا، میں نے کیا دیکھا کہ وہ عذاب خداوند میں مبتلا ہیں، عذاب میں۔ میں نے کہا بھائی آج میں آپ کو اس طرح سے جانے نہ دوں گا، مجھ کو آپ پہلے یہ بتائیں کہ آپ اور بڑے بھائی جو دوسرے بھائی ہیں وہ بھی اس دنیا سے آخر بے ایمان کیوں رخصت ہوئے؟ آپ نے ہمیں سورہ یاسین کی تلاوت کیوں نہیں کرنے دی؟ اس بڑے بھائی نے، جس نے 10 سال تک مسجد کے مینار پر جا کے اذان کہی تھی، جو عذاب میں اس وقت گرفتار تھا، اس نے کہا میرے بھائی تو سچ کہہ رہا ہے، ہم اس دنیا سے بے ایمان رخصت ہوئے۔ چھوٹے بھائی نے کہا مجھے جلدی وجہ بتائیے، میں بہت پریشان ہوں، آخر کیا وجہ ہے؟ اس بڑے بھائی نے کہا جو گرفتار تھا عذاب میں، کہا جب ہم مسجد کے مینار پر جاتے تھے، چونکہ مینار بلندی پر تھا، مینار بلندی پر، تو جب ہم بلندی پر پہنچتے تھے تو ہم چاروں طرف جب نگاہ کرتے تھے تو لوگوں کے گھر چونکہ پستی میں تھے یعنی نیچے تھے اور مسجد کی مینار بلندی پر تھی، تو لوگوں کے گھر کی خواتین، بہو، بیٹیاں، عورتیں، ناموس، ان کے اوپر ہماری نگاہ پڑتی تھی۔ پھر ہم یاد خدا سے غافل ہو جاتے تھے اور پھر ایک دلچسپی پیدا ہوتی تھی گناہ کی طرف، اور ہم اس شوق سے بھی آتے تھے کہ چلو ناموس، دوسروں کی نامحرموں کو، دوسروں کی بہو بیٹیوں کو، دوسروں کی عورتوں کو ہم جب اذان دینے جائیں گے تو وہاں سے دیکھ سکیں گے۔ لہٰذا میں اور میرا بھائی دونوں اسی لیے اس دنیا سے بے ایمان رخصت ہو گئے کہ ہم اذان تو دیا کرتے تھے لیکن دوسروں کی ناموس پر ہم اپنی نگاہ حرام ڈالا کرتے تھے۔ تو اس طرح سے یہ ایک مختصر سی داستان ضرور تمام ہو گئی ہے، لیکن یہ سوچنے کا مقام ہے ہمارے اور آپ کے لیے کہ کہیں ہم بہت سے ثواب تو کما رہے ہیں لیکن کہیں اپنی ان آنکھوں کا غلط استعمال کر کے، حرام میں مبتلا کر کے، کہیں ایسا تو نہیں ہم اپنی عاقبت خراب کر رہے ہیں؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال رہے ہیں، عذاب میں مبتلا ہونے کی کہیں ہم تیاری تو نہیں کر رہے ہیں؟ جی ہاں، ہمیں اس بات پر غور کرنا چاہیے، اس لیے کہ موت قریب آ رہی ہے، زندگی ختم ہو رہی ہے، لوگ موت سے ہمکنار ہونے والے ہیں۔ غور کرنا چاہیے، توبہ کرنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ اس مبارک مہینے میں ہمیں خداوند عالم کی بارگاہ میں ہماری پشت جو گناہوں کے بوجھ سے دبی ہوئی ہے، ہمیں توبہ و استغفار میں کرنا چاہیے۔ پروردگارہ ہم سے بڑے گناہ ہو گئے، اور یہیں پہ میں کہنا چاہوں گا وہ لوگ جن کے گھر بڑی بلندی پر ہیں، جن کے فلیٹس جیسے بڑے بڑے شہروں میں ٹاور ہوتے ہیں، بلڈنگیں ہوتی ہیں، تو کسی کا 10ویں مالے پہ ہے، کسی کا 20ویں مالے پہ ہے، یا کسی بھی طرح کسی دوسرے کی خواتین کو، ناموس کو ہمیں حرام نگاہوں سے نہیں دیکھنا چاہیے، نہیں دیکھنا چاہیے، نہیں دیکھنا چاہیے۔ ابھی آپ نے نتیجہ سنا ہے اس چھوٹی سی داستان کی سلسلے سے کہ کس طرح سے دو بھائی جو نیک عمل انجام دیا کرتے تھے، اذان دینے کے لیے حدیث جانتے کیا ہے؟ اذان دینے کی فضیلت کے بارے میں، ثواب کے بارے میں حدیث یہ ہے کہ اگر لوگ جان جائیں تو آپس میں ایک دوسرے کا قتل کر دیں کہ ہم دیں گے اذان، ہم دیں گے۔ یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بہت فضیلت ہے اذان کہنے کی، اذان دینے کی، مگر ان دو بھائیوں کئی سال تک اذان دیتے رہے، مگر یہ نیک عمل انہیں بچا نہیں سکا، اس لیے کہ اس نیک عمل کے ساتھ حرام، نگاہ سے حرام، ایک ایسا عمل کرتے تھے جو حرام تھا، دوسروں کی ناموس پر نگاہ کرتے تھے۔ ہماری زندگی جا رہی ہے، موت آ رہی ہے، خدا سے توبہ کرنا چاہیے۔ اور دیکھیے ایک حدیث سناتا ہوں کہ جس میں معصوم ارشاد فرماتے ہیں، کوئی نامحرم اگر سامنے سے آ رہی ہے یا تمہاری نگاہ نامحرم پہ پڑنے والی ہے، کبھی کبھی ہوتا ہے نا کہ پڑ گئی، تو معصوم فرماتے ہیں اپنی نگاہوں کو یا تو نیچے کر لو یا تو آسمان کی طرف کر لو۔ ایسا اگر عمل انسان کرتا ہے تو اللہ اس عمل کے بدلے میں
اس کے لیے جنت میں ایک حور پیدا کرتا ہے، جو اس دنیا سے جب رخصت ہو جائے گا تو وہ حور اسے مل جائے گی۔ جی ہاں، قرآن مجید میں بھی خواتین کے لیے پردے کا حکم بعد میں ہے، مرد حضرات کے لیے پردے کا حکم پہلے ہے کہ اے لوگوں اپنی نگاہوں کو نیچا کرو، جھکا کے رکھو، اس لیے کہ ان نگاہوں سے بڑے گناہ ہو جاتے ہیں۔ یقین کرتا ہوں کہ ہماری اس چھوٹی سی داستان آپ کو آج کی ضرور پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ہم پھر حاضر ہوں گے، مگر گزارش ہے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، لوگوں تک، چونکہ ایک ثواب کا کام ہے، میں آپ تک پہنچا رہا ہوں، آپ لوگوں تک اس چھوٹی چھوٹی اسلامک اور اصلاحی کلپ کو دوسروں کو بھی بھیجتے رہیے، تاکہ یہ ایک ثواب کا سلسلہ جاری رہے اور آپ بھی ہمارے ساتھ اس ثواب میں شریک ہو جائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔